علاقس مزن یت پن بوائے بہت ام تروم سائڈ بزنس اخ تھی یہ زانن تہ یہ دوائس کنگ تھی وچو ام یت سائڈ بزنس ترم تو یہ سا یت پہ یہ علاق یت سرگوپارِ پٹھ تاکہ پہلگام تک یتھ کس ترم یہ سافٹی مشین وافٹی مشین کی لہٰذا کرتھ ہاں بہت امس سات بات کر تھی وچو یہ کیا کیا فیسلٹی اہندس دکانس مزن السلام علیکم عابد صاحب اویلیبل یت بن تھی سافٹی بن تھی کافی بن لیمن ٹی بن یت بن سوپ بن ایپل جوس بن تو یہ فیسلٹی اویلیبل بالکل سر ایکچولی جرنلزم علاوہ سوچ میں کہ سائڈ بزنس پہ کرن اکس انسانس تاز خرچات زیادہ تو یہ سٹیپ مے باسان سارے خطر واری اصل سٹیپ خاص کر یوتھن خطر بس مے گئی ہفتہ کھنڈ زیادہ کال گو نتھ انگریشن کر گھ ہفتہ یپر یہ ٹورسٹ ایری ہی اگر تھی وچو تک اصل اصل سین یپ ماؤنٹین ویو بالکل یپ ٹورسٹن رش تو روزان اصل یتھ مزن ساڑن چیز تو اس باسے یہ چیزن پزر اویلیبلٹی تھوان تو بیس پتہ تھوت باغ ٹکرا اخ تو باغ تک مت یہ سا ایپل جوس تک زیادہ لائک چاہے لوکل چاہے وزٹر بالکل بالکل کافی مشین تک کنہ جائے بالکل سر تھی وچو یہ اویلیبل اس سالم اہس تھی کافی مشین تہ لیمن ٹی تک تو بیس یہ سا سوپ تک یت مجھ ملان تو امہ مزید قہوہ تہ ملان اس قہوہ قہوہ مشہور کشمیری قہوہ سہ نش اویلیبل یہ امہ مزید سافٹی مشین تہ سافٹی مشین وچو تھی بروٹ کن ترا نظر سافٹی مشین وچو تھی بڑھ بیس پہ خاص کر سان برادری باین ہیلپ کرن تھوڑا اس تہ سائڈ بزنس ترائے تمس پہ خاص کر کوشش کریں اگر بوائے کرن کامیاب یہ کتا خوشی سانہ خطر کتا خوشی ڈرائیور بائن تس اویلیبل ون ڈرائیور بھائی یونی تہن سٹھا شکر گزار کی ڈرائیور بھائی بیس زبردست فیسلٹی تھی وچو یم سائڈ باغ ٹکر کیا یو تھی دیو نظر یت سائڈس کیا باغ ٹکر نزدیک کورنس اتھ جگہ کیا رت بڑ بہترین ولا تھی پوائنٹ وچو پوائنٹ کیا یہ تور نمبر